बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नाज़िया आज जिस टॉपिक पे बात करूँगी वो है कि कई दफ़ा होता है कि हमें बहुत ज़्यादा जो है ना नेगेटिव और रिपीटेड थॉट्स आती हैं। बार बार जो है ना दिमाग में ख़्याल आता है और वो बस रुकता ही नहीं है और नेगेटिव होता है और बार बार हमारे दिमाग में घूमता ही रहता है। किसी दिन सुबह कोई कुछ कह देता है तो पूरा दिन जो है ना वो फिर एक तरह से कहते हैं ना कि ख़राब हो जाता है और उसी के बारे में इंसान सोचता रहता है कि इसने मुझे ऐसे क्यों कहा। कुछ काम करने को दिल नहीं करता और फिर बंदा लेट जाता है, कोई घर का काम करने को दिल नहीं करता, किसी से बात करने को दिल नहीं चाहता, तो बस वो बात जो है दिमाग में घूमती रहती है। और कभी कभी तो एक दिन ऐसे होता है, फिर कभी कोई सिचुएशन ऐसी होती है कि आप जो है ना कई दिन, कई हफ्ते, बल्कि कभी कभी तो महीने और साल भी इसी चीज़ में गुजर जाते हैं कि आप उस सिचुएशन के बारे में सोचते ही रहते हो और ये कि आप आगे बढ़ते ही नहीं हो। लगता है कि लाइफ जो है ना स्टक ही हो गई है वहाँ पे ना। तो बिल्कुल जो है ना आप एक सिचुएशन में भंवर में जैसे फंस गए हो, ना आगे जाते हो ना पीछे जाते हो। तो ये सिचुएशन को हम कैसे हैंडल करें और इसका फिर हम कुरानी हल भी देखेंगे, सोल्यूशन क्या होना चाहिए। तो इसमें ये कि अक्सर होता है कि सिचुएशन में हम फंसते इसलिए हैं कि हम जो है ना सिचुएशन को ठीक करना चाहते हैं। हम दूसरे लोगों के बिहेवियर्स को चेंज करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि वो शख्स ऐसे बिहेव ना करे, वो वैसे बिहेव करे जैसा हम चाहते हैं, और ये होता नहीं है। लोग जो है वो किसी के कंट्रोल में आते नहीं हैं। हम किसी को ना बदल सकते हैं, ना उनके बिहेवियर्स को कंट्रोल कर सकते हैं, ना वो हमारे आइडियल सिचुएशन के मुताबिक हो सकते हैं। तो बस हम सोचते रहते हैं कि कब ये सिचुएशन बदलेगी, कब ज़िंदगी जो है ना मेरे मुताबिक होगी। तो ऐसा होता नहीं है। ये ज़िंदगी के इम्तिहान होते हैं। कभी कोई रिलेशनशिप ऐसा आपका इम्तिहान बन जाता है, कभी कोई बीमारी ऐसी आ जाती है, कभी कोई सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि आप जो है उससे बाहर निकल ही नहीं पा रहे होते। तो अब ये कि हम उसको क्या करें, पहले तो इसकी नेचर को समझें। ये जो ख़यालात हैं ना, ये जो नेगेटिव ख़यालात हैं, तो कुरान में जो इसका ज़िक्र है उनको हम सब सूरत नास पढ़ते हैं तो इनको वसवास कहा गया है। तो ये वसवसे होते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा जो होती सिचुएशन जो होती है वो आपको वसवसे आ रहे होते हैं, नेगेटिव ख़यालात आ रहे होते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हमें पूरी एक सूरत दे दी है कि जब आप ऐसे वसवसों में पढ़ो तो हमें चाहिए कि हम ये सूरत पढ़ें और समझ जाएंगे शैतान के वसवसे हैं और हम जो है इनको झटक के आगे बढ़ें। तो पहले हम सूरत नास को थोड़ा समझ लेते हैं, फिर हम और सॉल्यूशंस देखेंगे। तो इसमें ये कि आप देखें, इसमें जो है ना सूरत नास में अल्लाह ताला ने 3 अपनी सिफ़ात जो है ना पहले बयान की हैं। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, कह दीजिए कि मैं प्रोटेक्शन में आता हूँ या आती हूँ रब, लोगों के रब के साथ, यानी बी रब्बिन नास, लोगों के रब के साथ। रब कौन होता है? जो हमारा प्लानर है, जिसने हमें पाला है, पालने वाला, प्लान करने वाला, उसने हमारी लाइफ को प्लान किया है। तो हम अपने प्लानर के प्रोटेक्शन में आते हैं। फिर है मलिकिन नास, लोगों के बादशाह के, उसकी प्रोटेक्शन में आते हैं। इलाहिन नास, इलाह माबूद यानी कि जिसकी इबादत की जाए। तो ये अल्लाह की बहुत बड़ी बड़ी सिफ़ात हैं, रब, इलाह और मलिक जो है कि अल्लाह ताला हम आपकी प्रोटेक्शन में आते हैं। सिर्फ़ एक चीज़ से प्रोटेक्शन मांगी, इस पूरी सूरत में एक चीज़ से मांगी है। वो क्या है? मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, कि उस चीज़ के ईवल से, उस चीज़ के शर से जो कि वसवसे डालता है। और वो कौन है? अल खन्नास है। अल खन्नास कौन होता है? कि जिसको आप भगाते हो और फिर वो वापस आ जाता है, यानी कि शैतान का नाम है कि खन्नास, या जो कि बार बार पलट पलट के वापस आता है। अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास, अल्लाह कहते हैं कि वो लोगों के चेस्ट के अंदर जो है वो वसवसे डालता है, नेगेटिव थॉट्स डालता है, एक नेगेटिविटी डालता है, पेसिमिस्टिक ख़यालात जो है वो डालता है। और वो जो है, लेकिन अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि वो कुलूब में डालता है, फ़ी कुलूबिन नास नहीं है, फ़ी सुदूरिन नास है कि वो लोगों के चेस्ट के अंदर डालता है। तो कल्ब जो है, आप समझो कि चेस्ट के अंदर एक घर है और सुदूर जो है वो इर्द गिर्द उसका कोर्ट यार्ड है या इर्द गिर्द उसका गार्डन है। तो गार्डन में फिरता रहता है, लेकिन जब तक आप उसको अपने दिल के अंदर डालते नहीं हो, कल्ब के अंदर डालते नहीं हो, वो एंटर नहीं हो सकता। तो हमने इन ख़यालात को अपने कल्ब के अंदर, अपने दिल के अंदर डालने नहीं देना। अगर किसी ने कुछ गलत बात कह दी है, आपको टॉर्चर कर दिया, मेंटल टॉर्चर दिया है, आपने उसको अपने दिल के अंदर नहीं उतारना,
ادھر سے سننا ہے، ادھر سے باہر سے نکال دینا ہے. صدر میں رہ گیا، صدور الناس میں رہ گیا، لیکن قلب میں نہیں لے کر آنا. تو یہ اب آپ کے اختیار میں ہے کہ آپ اس کو کنٹرول کرو، اور آپ اپنے دل کے اوپر نہ لو، آپ اس کو جھٹک دو. ٹھیک ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس، وہ جو وسوسے ڈالتا ہے لوگوں کے چیسٹ کے اندر. وہ کس میں سے ہو سکتا ہے؟ من الجنۃ والناس، وہ جنوں میں سے بھی ہو سکتا ہے اور انسانوں میں سے بھی ہو سکتا ہے. آپ کو پتہ ہے نا کہ ہر انسان کے ساتھ ایک جن جو ہے وہ شروع سے ایسوسیٹڈ ہوتا ہے، قرین ہوتا ہے اس کو قرین کہتے ہیں، جو کہ آخری دم تک آپ کے ساتھ رہے گا، اور قیامت کے دن بھی آپ کے ساتھ ہی جو ہے وہ اللہ کے سامنے جائے گا. تو وہ قرین جو ہے وہ بھی ہو سکتا ہے وہ آپ کو سمجھ گیا کہ اس شخص کو تو بس انہی میں الجھائی رکھو. تو قرین جو جن ہے وہ آپ کو انہی خیالات میں الجھا کے رکھتا ہے. اور کبھی کبھی وہ آپ لوگوں کی صورت میں بھی آتا ہے. لوگ بھی آپ کو نیگیٹو چیزوں سے ڈراوا دیتے ہیں. وہ آپ کے بیسٹ فرینڈ ہو سکتے ہیں، آپ کے فیملی ممبرز ہو سکتے ہیں، کوئی پیرنٹس بھی ہو سکتے ہیں، بچے ہو سکتے ہیں، کوئی بھی ہو سکتا ہے. وہ آپ کو ڈراتا ہی رہتا ہے فیوچر سے. تو انسان بیسیکلی جو ہے نا، جو نیگیٹو خیالات ہوتے ہیں سچویشن کے بھی ہوتے ہیں، تو زیادہ تر یا تو پاسٹ کے ہوتے ہیں یا پھر فیوچر کے خوف ہوتے ہیں. پاسٹ کے ریگریٹس ہوتے ہیں، گلٹ ہوتا ہے کہ میں نے سچویشن کو ٹھیک سے ہینڈل نہیں کیا، اور آپ کو گلٹ آتا ہے کہ کاش کہ میں ایسے کر لیتی، اس کو ایسے ہینڈل کر لیتی. تو یہ سارے جو ہیں یہ شیطانی وسوسے ہوتے ہیں. اور فیوچر کے لیے ڈراتا ہے کہ تم تو بس یو آر ڈومڈ، تم تو بس ختم ہو گئی، بالکل اب تو زندگی فیوچر کچھ رہ ہی نہیں گیا. تو یہ سارے جو ہیں یہ وسوسے ہیں، پاسٹ کے بھی اور یہ ہے کہ فیوچر کے بھی. تو یہی بات ہے کہ اللہ نے قرآن میں ایک جگہ اور پہ بھی یہی کہا ہے کہ جو اللہ کے نیک بندے ہوں گے تو ان پہ کیا ہے، ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، کہ نہ تو ان کو خوف ہوں گے فیوچر کے اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے. یحزنون یعنی کہ غمگین، غم زیادہ تر پاسٹ کے ہوتے ہیں کہ پاسٹ میں ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہوا، ہم نے سچویشن کو ہینڈل کیوں نہیں کیا، اور فیوچر کی انگزائٹی ہوتی ہے. تو اللہ نے کہا کہ اللہ کے بندے بن جاؤ، اور پھر یہ کہ نہ تو تمہیں فیوچر کے کوئی خوف ہوں گے اور نہ تمہیں پاسٹ کے کوئی غم ہوں گے. تو یہ کہ ہمیں اللہ سے کنیکشن بنانا چاہیے. اللہ یہ سورۃ ناس پڑھے، جب نیگیٹو خیال ہے اس کو جھٹکے اعوذ باللہ پڑھیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، اور موو فارورڈ کریں، اور اپنے آپ کو ایک بینیفیشل انسان بنائیں. موو فارورڈ کرنے کا مطلب ہے کہ آپ پوری طرح سے ہر کام کو جو ہے نا دل سے کریں، پوری انرجی کے ساتھ کریں، گھر کے کام بھی اچھے طریقے سے کریں، اور یہ کہ اپنی ایک نئی دنیا بنائیں. وہاں پہ سے یہ مطلب نہیں کہ آپ وہ گھر بار چھوڑ کے چلے جائیں، آپ جہاں رہ رہے ہیں آپ وہاں بھی رہو، لیکن مینٹلی اپنے آپ کو ڈیٹیچ کر لو سچویشن سے. آپ سوچیں کیسے ڈیٹیچ کروں، آپ اپنے آپ کو مصروف کریں. کیونکہ وہ بات ہے نا کہ جیسے آئی تھنک یہ واصف علی واصف کا وہ جملہ ہے کہ پریشانی حالات سے نہیں خیالات سے ہوتی ہے. تو ہم خیالات اتنے نیگیٹو رکھتے ہیں کہ ہم پریشان ہو جاتے ہیں. تو جب ہوگا کوئی زیادہ نیگیٹو بات، اللہ خیر کرے، آپ اس کے لیے جتنے بھی اقدام کر سکتے ہیں آپ کر لو، لیکن یہ ہے کہ اس میں سٹک ہو کے ٹائم ویسٹ نہ کرو. آپ اپنا پوری انرجی کے ساتھ جو ہے، اپنے پوری طاقت، اور اللہ نے آپ کو صحت دی ہے، شکر گزاری کے ساتھ جو ہے آپ جو ہے اپنے آپ کو بینیفیشل بناؤ. آپ لوگوں کے کام آؤ، سوسائٹی کے کام آؤ، کوئی ایسی آرگنائزیشن جوائن کر لو کہ جس میں آپ لوگوں کے کام آؤ. جب آپ نکلو گے تو آپ کو لگے گا کہ دنیا جو ہے وہ کتنے دکھ ہیں، آپ کو اپنا دکھ تو بہت کم ہو جائے گا، بہت چھوٹا ہو جائے گا. لوگوں کے پاس اتنے پرابلمز ہیں، اتنے لوگ ہوم لیس ہوتے ہیں، اتنے لوگ بہت بڑی بڑی بیماریوں میں پڑ جاتے ہیں، ان کا کوئی فیملی ممبر نہیں ہوتا. تو آپ اپنی نعمتوں کو دیکھو تو آپ اس کو گنتے گنتے آپ کا شمار ختم نہیں ہوگا. تو اپنی پازیٹیوٹی کو دیکھو اور اپنی لائف کی سچویشن کو ایکسیپٹ کرو، اور پھر یہ کہ اچھی چیزیں آ جائیں گی. جب آپ لوگوں کو جو ہے لوگوں کے ساتھ اچھا کرنا شروع کر دو گے تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی اچھا ہونا شروع ہو جائے گا. تو آپ جتنا ہو سکے تو آپ جو ہے آپ دوسروں کے کام آنا شروع ہو جائیں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے بھی معاملات جو ہیں وہ آسان کریں گے. لیکن ٹائم ضائع نہیں کرنا. آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے اللہ کو بھی وقت کا حساب دینا ہے. یہ نہیں کہ ڈے ان ڈے آؤٹ آپ ڈپریشن میں ہیں، آپ اداسی میں ہیں اور کوئی بھی پروڈکٹیو کام نہیں کرتے، کوئی بھی سوسائٹی کے بینیفٹ کا کام نہیں کرتے. تو آپ اپنے گھر والوں کے لیے بھی بینیفیشل بنیں اور سوسائٹی کے لیے بھی بینیفیشل بنیں. تو کیونکہ پھر اگر وہ ہے نا، اقبال کا بھی شعر ہے نا کہ کرو مہربانی اہل زمین پر، خدا مہربان ہوگا عرش برین پر. تو آپ مہربانیاں کرو گے لوگوں پہ، لوگوں کے کام آؤ گے، لوگوں کے دکھوں میں کام آؤ گے، ان کی پرابلمز کو سالو کرو گے، تو انشاءاللہ آپ کی پرابلمز بھی سالو ہوں گی.
تو آئی ہوپ اس سے آپ نے کچھ نہ کچھ لیسن لیا ہو. تو اگلی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیں انشاءاللہ. تو ٹیک کیئر. اللہ حافظ.